السلام علیکم ناظرین، حیدرآباد ٹوڈے نیوز میں آپ کا استقبال ہے. میں محمد سمیر خان اور آپ دیکھ رہے ہیں حیدرآباد ٹوڈے نیوز. اندر کی نمسکارم. جی ایچ ایم سی کمشنر گارو، دانا کشور گارو، اندر سینئر آفیسرز، ڈاکٹر بھگوانت راؤ گارو، گووند راٹھی گارو، کارپوریٹر، اندر کارپوریٹرز، انوائٹیز، شری رام نومی شوبھا یاترا ہر سال کی طرح اس بار بھی پوری تیاری کے ساتھ ہوگی. ہمارے ڈپارٹمنٹ کے طرف سے اور جی ایچ ایم سی دونوں مل کر ہم لوگ جو بھی ایشوز ہیں، روڈ ریپیئرز یا کہیں الیکٹریسٹی ڈپارٹمنٹ کا لوز وائر ہینگنگ یا باقی سب چیز جو بھی ہے، ابھی انسپیکشن میں ہم لوگ دیکھیں گے کہاں پر کیا اس کا کرنا ہے. آپ لوگ کے طرف سے بھی جو بھی آبزرویشن ہو ہمارے ڈی سی پی صاحب کو، میونسپل زونل کمشنر صاحب کو بتائیے. اس میں جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں ہمیشہ پروسیشن شروع ہونے میں کبھی کبھی دیر ہوتی ہے، تو ہمارے طرف سے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ تھوڑا جلدی شروع کریں اور مریادا پرشوتم رام کی گریما میں ہم لوگ ہمیشہ یہ دھیان رہیں کہ پبلک کو کم سے کم انکنوینئنس ہو، چاہے وہ ٹریفک کا ایشو ہو یا کسی دوسرے کمیونٹی کے ساتھ کچھ انٹریکشن کا ایشو ہو، تو سب کا سبھی چیز کا مریادا کو رکھتے ہوئے اور سب کی عزت کرتے ہوئے سبھی کو آدر دیتے ہوئے اور ہم لوگ یہ کام کریں گے. لاسٹ میں جب سری ہنومان ویام شالا میں جہاں پہ ختم ہوتا ہے پروگرام، وہاں پر بھی جو انتظام ہے وہ لائٹ کا ارینجمنٹ باقی سب چیز کا ٹھیک طریقے سے رہنا چاہیے. آج کل کچھ فنکشن میں ایک چیز دیکھنے کو ملتا ہے کہ کچھ لوگ کیمرہ والے خاص کر کے ڈرون کیمرہ لے کر آتے ہیں، تو آپ لوگ کو معلوم ہے کہ گورنمنٹ آف انڈیا کے گائیڈ لائنز کے مطابق یوز آف ڈرون کیمرہ از بینڈ، ڈرون کیمرہ کی اجازت نہیں ہے. تو میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ڈرون کیمرہ نہیں لائیں گے، اس کا یہ گورنمنٹ آف انڈیا کا گائیڈ لائنس ہے، اس کے اوپر ہم لوگ کا کوئی کنٹرول نہیں ہے. کسی کو ایگزمپشن اگر ملتا ہے تو وہ گورنمنٹ آف انڈیا سے ایگزمپشن ملتا ہے، تو اسی لیے ڈرون کیمراز نہیں لائیں گے. ایسے موقع پہ ہمارے پولیس ڈپارٹمنٹ کے جتنے بھی آفیسر ہیں، یہ ہم لوگوں کے لیے بہت خوشی کی بات ہے کہ ہم لوگ شری رام نومی شوبھا یاترا میں بندوبست کرتے ہیں اور ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ہر سال ہم لوگ کو یہ موقع ملتا ہے پبلک کے سیوا کے لیے، پبلک کے سروس کے لیے. ہم لوگ سب مل کر یہ اب بہتر سے بہتر طریقے سے کریں گے اور ہم لوگ سب آپ کے سروس، آپ کے سیوا کے لیے ہیں. جہاں بھی کوئی اگر ایشو ہے تو آپ آن دا اسپاٹ پہ ہنگامہ کرنے کے بجائے ہمارے نوٹس میں لائیے، یہ ہماری ڈیوٹی ہے. اگر کچھ ایشو بھی ہے تو اس کو دیکھ کر سارٹ آؤٹ کریں گے. تو یہاں آنے کے لیے آپ لوگ سب کو بہت بہت دھنیہ واد. اور ابھی ہم لوگ اب شام ہونے کے پہلے ایک بار جلدی سے جا کر انسپیکشن کر لیں، جس سے کہ جہاں کیا کیا کام کرنا ہے ہمارے جی ایچ ایم سی کمشنر صاحب سب لوگ دیکھ کر ہم لوگ اس پر ترنت ڈیسیجن لے سکیں. تھینک یو سو مچ.